بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علی رسوله الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد، معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم آپ سے بات کریں گے خواب کے اندر دوڑنا دیکھنے کے حوالے سے، دوڑ لگانے کے حوالے سے۔ حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر خواب میں دیکھے کہ خود دوڑتا ہے، یعنی خواب میں اپنے آپ کو دوڑتا ہوا دیکھے کہ میں خود خواب میں دوڑ رہا ہوں، یا چوپائے کو دوڑاتا ہے، دلیل ہے کہ سفر کو جائے گا، اور جس قدر زیادہ دوڑنا ہوگا، یعنی وہ دوڑ جس قدر زیادہ لگا رہا ہوگا تو اس قدر سفر لمبا کرے گا، لمبا ہوگا۔ اور اگر خواب کے اندر دیکھے کہ پالان والے گھوڑے پر سوار ہے اور اس کو دوڑاتا ہے، دلیل ہے کہ عیال کے ساتھ سفر کو جائے گا اور مال حاصل کرے گا۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر خواب کے اندر دیکھے کہ دوڑ میں کسی سے آگے بڑھنا چاہتا ہے تو دلیل ہے کہ مال کی حرص میں آگے بڑھے گا، مال کی حرص اس کے اندر بہت آئے گی، وہ آگے بڑھنا چاہے گا کہ میں سے آگے نکل جاؤں۔ ویسے بھی آدم کا بیٹا حریص ہے، آپ نے فرمایا اگر آدم کے بچے کو ایک سونے کا جنگل بنا کے دے دیا جائے تو وہ کہے گا دوسرا اور ہوتا، یعنی اس کا حرص ختم نہیں ہوتا۔ تو اس کی جو کھوپری ہے حرص والی، اور اس کو مٹی بھرے گی۔ اور اگر خواب کے اندر دیکھے کہ دوڑنے میں عاجز ہو گیا ہے اور آرام لیا ہے، دلیل ہے کہ دنیا کو ترک کر کے صابر ہوگا، دنیا چھوڑ دے گا اور اس کے اوپر صبر اختیار کرے گا۔ اور اگر آپ بھی ہم سے کسی خواب کی تعبیر پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں، یا آپ اپنے بچوں کو ہمارے پاس آن لائن قرآن کریم کی تعلیم دلوانا چاہتے ہیں، ترجمے کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ، قرأت کے ساتھ، تجوید کے ساتھ، تو آپ میرے واٹس اپ نمبر کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا واٹس اپ نمبر میری ویڈیو کے نیچے موجود ہے۔ ویڈیو کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔